Dear students and viewers, Assalamu alaikum. Welcome to my new YouTube channel टीचर शाहिदा इजी स्कूलिंग और मैं हूँ शाहिदा इफ्तिखार। हमारे इस चैनल पर आपको ट्रांसलेशन नोट्स की मदद से पढ़ाई जाएगी, जहाँ आपको वर्ड्स मीनिंग्स के साथ साथ बामहावरा ट्रांसलेशन भी पढ़ने को मिलेगी। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये कोशिश पसंद आएगी। हर चैप्टर की हम 2 वीडियोज़ बनाएंगे। एक में मुकम्मल ट्रांसलेशन होगी वर्ड्स मीनिंग्स के साथ, और दूसरी वीडियो में हम पूरे लेसन के MCQs को डिस्कस करेंगे। So let's start. पैरा नंबर 6 है। वर्ड्स मीनिंग इसके भी करेंगे। सबसे पहले सक्सीडेड बाय, मेरे बाद या मेरे आगे। रिकमेंड, नसीहत करता हूँ। वर्शिप, इबादत करो। प्रोविज़न, रिज़्क। विलिंगली, रज़ामंदी से। परफॉर्म, अदा करो। पिलग्रिमेज, हज। ओबे, हुक्म मानो। इंचार्ज, इख्तियार रखते हैं, ज़िम्मेदार। अवार्डेड, अजर दिया जाएगा। पैराडाइज, जन्नत में। पैरा नंबर 6 की ट्रांसलेशन करते हैं हम। वर्शिप ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला की इबादत। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, ओ पीपल, आई एम नॉट सक्सीडेड बाय अ नबी। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगो, मेरे बाद कोई नबी नहीं आना है। एंड यू आर नॉट सक्सीडेड बाय एनी नेशन, और तुम्हारे बाद कोई कौम नहीं आनी है। सो आई रिकमेंड यू टू वर्शिप योर लॉर्ड, इसलिए मैं तुम्हें तुम्हारे रब की इबादत करने की नसीहत करता हूँ। टू ऑफ़र द 5 प्रेयर्स, 5 वक़्त की नमाज अदा करो। टू फास्ट इन रमज़ान, रमज़ान के रोज़े रखो। एंड टू पे द ज़कात ड्यूज़ टू द पुअर, और ज़कात अदा करो गरीबों के वाजिबात। ऑफ योर प्रोविज़न विलिंगली, और अपने रिज़्क की ज़कात खुशी से अदा करो। आई रिकमेंड यू टू परफॉर्म द पिलग्रिमेज टू द सेक्रेड हाउस ऑफ योर लॉर्ड, मैं तुम्हें तुम्हारे रब के मुक़द्दस घर का हज अदा करने की नसीहत करता हूँ। एंड टू ओबे दोज, और इनका हुक्म मानने की। हु आर इन चार्ज ऑफ यू, जो तुम्हारे ज़िम्मेदार हैं। देन यू विल बी अवॉर्डेड टू एंटर द पैराडाइज ऑफ योर लॉर्ड, फिर तुम्हें तुम्हारे रब की जन्नत में दाखिल होने का अजर मिलेगा। पैरा नंबर 6 यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके बाद पैरा नंबर 7 शुरू करते हैं। सुपरियरिटी, बर्तरी। पाइटी, तकवा। गुड एक्शंस, अच्छे अमाल। कॉन्स्टिट्यूट, तश्कील देते हैं। ब्रदरहुड, भाईचारा। लेजिटिमेट, जायज़ होना। इनजस्टिस, नाइंसाफ़ी। पैरा नंबर 7 है। यहाँ पर हमारे खुतबे का ये पैरा नंबर खुतबे का 5 पॉइंट है। इक्वालिटी, मुसावात। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, ऑल मैनकाइंड इज़ फ्रॉम आदम एंड एव। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम मुसलमान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा से हैं। एन अरब हैज़ नो सुपीरियरिटी ओवर अ नॉन अरब, नॉर अ नॉन अरब हैज़, किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई बरतरी नहीं, ना ही किसी अजमी को एनी सुपीरियरिटी ओवर एन अरब, किसी अरबी पर कोई बरतरी हासिल है। अ वाइट हैज़ नो सुपीरियरिटी ओवर अ ब्लैक, किसी सफ़ेद को काले पर कोई बरतरी नहीं। नॉर अ ब्लैक एनी सुपीरियरिटी ओवर अ वाइट, ना ही किसी काले को सफ़ेद पर कोई बरतरी हासिल है। एक्सेप्ट बाय पिटी एंड गुड एक्शंस, सिवाय तकवा और अच्छे अमाल के। लर्न दैट, जान लो। एवरी मुस्लिम, हर मुसलमान। इज़ अ ब्रदर, भाई है। टू एवरी मुस्लिम, हर मुसलमान का। जान लो कि हर मुसलमान का भाई है। एंड मुस्लिम्स, और सब मुसलमान। कॉन्स्टिट्यूट, तश्कील देते हैं। वन ब्रदरहुड, एक भाईचारा, और मुसलमान एक भाईचारा तश्कील देते हैं। नथिंग शैल बी लेजिटिमेट
ٹو اے مسلم، ایک مسلمان کے لیے کچھ بھی جائز نہ ہوگا which belongs to a fellow Muslim، جو کسی ساتھی مسلمان کی ملکیت ہو unless it was given freely and willingly، جب تک اسے مرضی سے اور خوشی سے نہ دیا جائے۔ do not therefore do injustice to yourself، لہٰذا اپنے ساتھ زیادتی نہ کرو۔ پیرا نمبر 8 کے ورڈز میننگ کریں گے۔ اپیئر، پیش کیے جانا، بی ویئر، محتاط رہو، رائٹیسنس، سیدھا راستہ، ہومن کائنڈ، بنی نوع انسان، ہولڈ فاسٹ، مضبوطی سے پکڑنا۔ خطبے کا پوائنٹ نمبر 6 ہے دا قرآن اینڈ سنہ، قرآن اور سنت۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم said remember one day you will appear before اللہ سبحانہ وتعالیٰ۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یاد رکھو ایک دن تم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے پیش ہوگے، اینڈ آنسر فار یور ڈیڈس، اور اپنے اعمال کا جواب دو گے۔ سو بی ویئر، اس لیے محتاط رہنا، ڈو ناٹ اسٹرے فرام دا پاتھ آف رائٹیسنس، سیدھے راستے سے نہ بھٹکنا، آفٹر آئی ایم گون، میرے جانے کے بعد، ویئرلی، یقیناً، آئی ہیو لیفٹ، میں چھوڑ کر جا رہا ہوں، امانگ یو، تم لوگوں کے درمیان، دا بک آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اللہ تعالیٰ کی کتاب، یقیناً میں تمہارے درمیان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتاب چھوڑ چلا ہوں۔ اف یو ہولڈ فاسٹ ٹو اٹ، اگر تم اسے مضبوطی سے تھامے رہو گے، یو شیل نیور گو اسٹرے، تو تم کبھی نہیں بھٹکو گے۔ دا لائف آف حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دی بیسٹ ایگزامپل، حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ بہترین مثال ہے، ٹو فالو، پیروی کرنے کے لیے، اور آل ہیومن کائنڈ، تمام بنی نوع انسان کے۔ پیرا نمبر 9 کے ورڈز میننگ کریں گے جہاں سے ہم۔ رسپونڈڈ، جواب دینا، آسکڈ، پوچھا جائے گا، بیئر وٹنس، گواہی، کنویڈ، پھیلانا، پہنچانا، فلفلڈ، پورا کرنا، مشن، مقصد کو، فور فنگر، شہادت کی انگلی، اسکائی وارڈز، آسمان کی طرف، فیڈس، جملہ، ٹرائس، 3 بار، انڈرسٹینڈنگ، سمجھ بوجھ، آڈینس، حاضرین، گریٹ، بہت زیادہ، امپورٹنس، اہمیت، ٹو لیڈ، کہ گزاریں، دیئر لائفز، اپنی زندگیاں، ٹیچنگز، تعلیمات۔ اب خطبے کا پوائنٹ نمبر 7 ہے اور لاسٹ پیراگراف ہے ہمارا، بیئرنگ وٹنس، گواہی دینا۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم said have I not delivered the message of my Lord، حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں نے اپنے رب کا پیغام نہیں پہنچا دیا ہے؟ یس، جی ہاں، یو ہیو، دے رسپونڈڈ، جی ہاں آپ نے پہنچا دیا ہے، انہوں نے جواب دیا۔ ہی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم said اینڈ یو ول بی آسکڈ اباؤٹ می، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اور تم سے میرے بارے میں پوچھا جائے گا، وٹ آر یو گوئنگ ٹو سے، تو تم کیا کہنے والے ہو؟ دے ریپلائڈ، انہوں نے جواب دیا، وی بیئر وٹنس دیٹ یو ہیو کنویڈ دا میسج اینڈ فلفلڈ آور مشن، انہوں نے جواب دیا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے پیغام پہنچا دیا ہے اور اپنا مقصد پورا کر دیا ہے۔ یونٹ کا لاسٹ پیراگراف ہے چھوٹا سا، دی لاسٹ سرمن آف حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیز گریٹ امپورٹنس ان دا لائف آف مسلمس، حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ مسلمانوں کی زندگی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے۔ اٹ گیوز اے کمپلیٹ میسج، یہ ایک مکمل پیغام دیتا ہے، ٹو آل مسلمس، تمام مسلمانوں کو، ٹو لیڈ دیئر لائفز، کہ وہ اپنی زندگیاں گزاریں، ان دا لائٹ آف دا ٹیچنگز آف اسلام، اسلام کی تعلیمات کی روشنی میں۔ جی تو اسٹوڈنٹس، یہاں ہماری 7 کلاس کی یونٹ 1 کی ٹرانسلیشن کمپلیٹ ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ورڈز میننگ اس طریقے سے پڑھنے کے بعد ٹرانسلیشن کو رٹا نہیں لگانا پڑے گا، اور یہی ہمارے چینل کا مقصد ہے۔ اور اگر آپ نیکسٹ چیپٹرز کو بھی اسی طرح پڑھنا چاہتے ہیں
تو میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔